हेलो एवरीवन, पाकिस्तान के सबसे बड़े करंट अफेयर पास्ट पेपर के चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों 50 इंतहाई इम्पोर्टेंट जो करंट अफेयर हैं इसके हवाले से ये वीडियो है। ये छोटी सी वीडियो देखेंगे तो आपके पूरे महीने के करंट अफेयर क्लियर हो जाएंगे इंशाल्लाह। और मंथ ऑफ नवंबर के ये करंट अफेयर अगर आपको ये PDF में डाउनलोड करना है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है। पासवर्ड मैं आपको आगे जाके बता दूंगा। पूरी वीडियो देखेंगे तो यकीनन आपको ये डाउनलोड भी कर सकें। एक दफ़ा पूरी वीडियो देख लें और साथ पासवर्ड लिख लें अपने पास। जो ही आप पूरी वीडियो देख लेंगे और उसको डाउनलोड करके ताकि दोबारा अगर रिवाइज़ करना हो तो आप उसको आसानी के साथ रिवाइज़ कर सकते। दोस्तों अगर आपके ख्याल में कि मैं तेज़ जो वीडियो है स्पीड से बोल रहा हूँ वीडियो में या आहिस्ता बोल रहा हूँ तो आप ये जो गरारी सी बनी हुई है इसके ऊपर क्लिक करें और इस तरह खुल के आ जाएगा जो आप वीडियो देख रहे हैं। यहाँ प्ले स्पीड के ऊपर क्लिक करेंगे। अगर आपके ख्याल में मैं तेज़ बोल रहा हूँ तो आप इसको 0.75 कर लेंगे तो ये मैं स्लो हो जाऊँगा आपके सामने। अगर आपके ख्याल में स्लो बोल रहा हूँ तो आप यहाँ से इसको क्लिक करके तेज़ कर सकते हैं। चलते हैं जी ये करंट अफेयर की तरफ। दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट विल प्रोड्यूस हाउ मैनी मेगावाट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। जो दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो स्टार्ट हो रहा है ये कितने मेगावाट बिजली पैदा करेगा? तो 4320 मेगावाट ये जो बिजली पैदा करेगा। और दोस्तों ये प्रोजेक्ट जो है इसका कॉन्ट्रैक्ट कितनी लागत ये, क्योंकि ये मैं इसलिए आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, ये बहुत अहम है। ये अब तब तक आपकी जान नहीं छोड़ेगा तब तक आपकी जॉब नहीं हो जाती। तो इसलिए प्लीज़ ये देख लें एक दफ़ा। 4320 है और इसकी $52.5 बिलियन चाइनीज़ कंपनी के साथ इसका कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। इंडस रिवर के ये कहाँ बन रहा है ये भी क्वेश्चन आ सकता है। तो ये इंडस रिवर के ऊपर बन रहा है। दासू जो है इसका इलाका है और कोहिस्तान डिस्ट्रिक्ट KPK के अंदर है। ये दोस्तों सारी चीज़ें देख लें, बहुत अहम है। और जो इसकी हाइट है 242 मीटर है ये देखें। और इसकी जो ये कब ओपन होगा 2023 के अंदर ये होगा। दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लें, क्योंकि हम हर पेपर की तैयारी करवाते रहते हैं और आपके पास नोटिफिकेशन सूरत में आएंगे। अगर आप घंटी बटन के ऊपर क्लिक कर लेंगे तो आपके पास करंट अफेयर और दूसरे जो पास्ट पेपर वगैरह हम अपलोड करते हैं आपके पास शो होते रहेंगे। अकॉर्डिंग टू WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन रिपोर्ट 2019, पाकिस्तान हैज़ डैश नंबर ऑफ ब्रेस्ट कैंसर पेशेंट इन एशिया। पाकिस्तान ब्रेस्ट कैंसर के लिहाज से एशिया में कौन से नंबर पे है? तो दोस्तों पहले नंबर पे है। ये बहुत ही बुरी बात है और ये इसलिए क्वेश्चन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत दफ़ा अभी ये लेटेस्ट रिपोर्ट आई है और ये कई पेपरों में आ भी चुका है। अप्रोक्सीमेटली 90,000 जो औरतें पर ईयर जो है इस बीमारी में मुब्तला होती हैं। और इसके लिए अगर लेडीज़ देख रहे हैं या आप भी अपने घर में बताएं कि ज़्यादा से ज़्यादा सब्ज़ियां जो सब्ज़ी कच्ची सब्ज़ियां का इस्तेमाल करें, ये उसके लिए बेस्ट है। क्योंकि ये किसी भी हमारी माँ बहन या किसी के साथ भी हो सकता है। तो बहुत बुरी बात है और कैंसर तो आपको पता है मौत होती है। तो प्लीज़ ये केयर करिएगा अपने घर वालों की। रैंकिंग ऑफ पाकिस्तान अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड बैंक ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस 2020 के अंदर जो है पाकिस्तान का कौन सा रैंकिंग है? बहुत अहम है। ये भी 108 नंबर है और ये पाकिस्तान जो है इम्प्रूव्ड 28 यानी कि 28 दर्जे पाकिस्तान ने तरक्की की है। पिछली दफ़ा पाकिस्तान 2019 में पाकिस्तान 136 नंबर के ऊपर था। तो लिहाजा पाकिस्तान जो है अभी 108, ये अच्छी तरह देख लें ताकि भूलें नहीं। व्हेन विल जस्टिस आसफ सईद खुसा रिटायर? दोस्तों दिसंबर 21 के अंदर यानी कि दिसंबर 21 को ये रिटायर हो रहे हैं। और नेक्स्ट जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है जस्टिस गुलजार अहमद है। इनका नंबर क्या होगा? 27 नंबर के ये होंगे चीफ जस्टिस। ठीक है जी, ये ताकि आने वाले पेपर में अगर पूछे तो आपको पता हो। फर्स्ट एवर सो मोटो नोटिस ड्यूरिंग 11th मंथ इनकवेंसी ऑफ चीफ जस्टिस खोसा यानी कि उनके दौरे इक़्तिदार के 11 मंथ के दौरान पहली दफ़ा चीफ जस्टिस आसफ सईद खोसा साहब ने जो सो मोटो एक्शन लिया था वो किसके ख़िलाफ़ लिया था? री अपॉइंटमेंट ऑफ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। तो ये यानी कि जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को 28 नवंबर को रिटायर होना था, उनको दोबारा जब अपॉइंट किया गया तो उसके हवाले से उन्होंने ये सो मोटो लिया था। चीफ ऑफ आर्मी जो थे री पॉइंट कब हुए हैं? 28 नवंबर 2019 को। और
نیکسٹ 6 منتھ کے لیے یہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ اس کے پہلے آپ نے قانون سازی کرنی ہے۔ اپلیکیشن کس نے دی تھی؟ اپلیکیشن ریاض حنیف جو تھے، انہوں نے اپلیکیشن دی تھی جو چیف آف آرمی صاحب کے خلاف کہ ان کو کیوں تعینات کیا گیا، اور جب انہوں نے یہ اپنی اپلیکیشن تیسرے دن واپس لے لی تو پھر انہوں نے سپریم کورٹ نے اس کو سو موٹو میں چینج کر دیا۔ ٹھیک ہے جی۔ وچ آرٹیکل آف کانسٹیٹیوشن آف پاکستان گیو پاور ٹو سپریم کورٹ دا سو موٹو؟ سو موٹو کی پاور کون دیتا ہے؟ کون سا آرٹیکل؟ آرٹیکل 184(3) جو اس کی ہے شک ہے۔ اور یہ پاسورڈ اس ویڈیو کا پہلا حصہ جو ہے وہ ہے کوڈ COURT، چھوٹے لکھنے ہیں، اس کے 4 حصے ہیں پاسورڈ کے۔ پوری ویڈیو دیکھیں گے، ایک دفعہ ویڈیو دیکھ لیں گے آپ کو سمجھ آ جائے گا، پھر آپ ڈاؤن لوڈ کر لیجئے گا، اور بار بار اگر ریپیٹ کرنا ہو تو آپ PDF سے ریپیٹ کر لیجئے گا۔ پاکستان رینکڈ ڈیش ان دی لسٹ آف بیسٹ ٹورسٹ کنٹریز، تو پاکستان کا جو نمبر ہے ٹورسٹ کنٹریز میں 121 نمبر، یعنی کہ پاکستان کا اور انڈیا کا 34، یعنی کہ سب سے بیسٹ جو جہاں پہ خوبصورت ٹور کے لحاظ سے پاکستان کا 121واں نمبر ہے اور انڈیا کا 34واں نمبر ہے۔ شاہین فرسٹ جو ہے، شاہین 1 سرفیس ٹو سرفیس بلاسٹک میزائل جو ہے SSBM اس کو شارٹ فارم میں کہتے ہیں، از کیپیبل آف ڈیلیورنگ آل ٹائپ آف وار ہیڈز اپ ٹو اے رینج آف، یعنی کہ شاہین 1 جو میزائل ہے یہ زمین سے زمین تک مار کرنے والا میزائل ہے، بلاسٹک میزائل، اور کہتا ہے اس کی کتنی کیا اس کی قابلیت ہے، کیا لے جا سکتا ہے، 650 کلومیٹر تک یہ ہتھیار لے جا سکتا ہے، اور SSBM کی شارٹ فارم آپ کے سامنے ہے۔ اچھا، وچ کنٹری کوئن وزٹڈ پاکستان فار 3 days وزٹ؟ یہ جی جو کون سے ملک کی جو کوئن شہزادی تھی پاکستان آئی تھی، ملکہ ملکہ پرنسس ہوتا شہزادی، کس ملک کی ملکہ جو تھی پاکستان آئی تھی 3 دن وزٹ کے لیے؟ نیدرلینڈ کی یہ ملکہ تھی، ان کا نام تھا کوئن میکسیما، اور یہ یونائٹڈ نیشن کی ریپرزینٹ تھی، سیکرٹری جنرل اسپیشل ایڈوکیٹ کے طور پہ یہ آئی تھی۔ فائنینس فار، یہ ان کا جو پرپس تھا ڈیولپمنٹ کے لیے، فائنینس کے بارے میں کوئی انہوں نے ڈسکس کرنا تھا۔ 25 نومبر سے 27 نومبر تک یہ پاکستان میں رہی تھی۔ ہاؤ مچ فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ FDI بھی، اس کو بعض دفعہ اگر FDI آ جائے تو اس سے کیا مراد ہے؟ FDI سے ہے فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ انکریز ان فرسٹ 4 months آف کرنٹ فسکل ایئر رپورٹڈ بائی اسٹیٹ بینک آف پاکستان۔ دوستو فسکل جو ایئر ہوتا ہے، فائنینشیل ایئر جو ہوتا ہے، یہ جولائی سے سٹارٹ ہوتا ہے، یہ ہمیشہ یاد رکھیے گا، اور اس کے 4 پہلے مہینوں میں کتنے % انکریز ہوئی ہے؟ 238% ایز کمپیئر پچھلے اس سے 4 مہینوں کے۔ اچھا جی، نیکسٹ کوشچن ہے جی، 8 year old ڈیش از پاکستانی ینگیسٹ کلائمیٹ چینج ایکٹیوسٹ، یعنی کہ یہ ماحول کو چینج کے لیے چھوٹی جو لڑکی ہے پاکستان کی ایکٹیوسٹ ہے، اس کا نام کیا ہے؟ ایمان دانش جو ہے ان کا نام ہے۔ ود ہاؤ مینی ووٹس پاکستان واز ری الیکٹڈ ٹو ایگزیکٹو بورڈ آف یونیسکو، یونائٹڈ نیشن ایجوکیشن سائنس کلچر آرگنائزیشن اس کو کہتے ہیں۔ 154 پاکستان کو ووٹ ملے تھے، اور یونائٹڈ نیشن جو ہے ایجوکیشنل سائنٹیفک کلچر، یہ میں نے آپ کو یونیسکو کا بتا بھی دیا۔ نیکسٹ ہے جی، وچ آف دا پاکستان اسٹیٹ سیلیبریٹڈ اٹس 72 انڈیپینڈنس ڈے؟ پاکستان کی کون سی اسٹیٹ ہے جو 72واں جو ہے اپنا آزادی کا دن منا رہی تھی؟ تو یہ آزاد جموں اینڈ کشمیر جو ہے یہ 24 اکتوبر کو ہر سال مناتے ہیں یہ، اور اس کے علاوہ گلگت بلتستان بھی 72واں ہی منا رہی تھی، یہ 1 نومبر کو مناتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اور پاکستان جو ہے، اگر بعض دفعہ کوشچن آ جائے تو پاکستان نے کون سا 2019 میں منایا تھا انڈیپینڈنس ڈے، آزادی کا دن؟ تو 73واں، یہ پاکستان سے ایک سال بعد میں ہوئے، تو اس لیے یہ 72واں تھا۔ دا فرسٹ کنٹری ان دا ورلڈ to introduce WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن approved ٹائیفائڈ ویکسین، دنیا میں پاکستان جو ہے پہلا ملک ہے جس نے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی بنائی ہوئی ویکسین ٹائیفائڈ کے خلاف تو استعمال کری ہے۔ who become Pakistan youngest player ever to win the junior world
اسکریبل چیمپئن شپ 2019 ان انگلینڈ. دوستو اسکریبل ایک ڈبے جس طرح لوڈو ہوتی ہے اس طرح ٹائپ کی ایک گیم ہے، لیکن اس میں کچھ وہ ورڈ بنانے ہوتے ہیں آئی تھنک، تو اس حوالے سے یہ گیم ہے. اور یہ اماد علی جو ہے پاکستانی ونر ہے. یہ کہاں کھیلی گئی تھی؟ یہ انگلینڈ میں کھیلی گئی. تو یہ پہلے پاکستانی ہے جو انہوں نے جونیئر یہ اسکریبل چیمپئن شپ جیتی ہے. نیکسٹ ہے جی انسٹالیشن آف 25 میگا واٹ ہیڈرو پاور پروجیکٹ آن چشمہ جہلم لنک کنال شوڈ ڈسکس ان نیکسٹ CCI میٹنگ. CCI میٹنگ کتنی دیر بعد ہوتی ہے؟ یہ ہر آئی تھنک 2 منتھ بعد ہوتی ہے. اگر میں غلط ہوں تو کمنٹس میں بتائیے گا، کیونکہ یہ پوچھ سکتا ہے پیپر میں. سندھ گورنمنٹ جو ہے یہ ڈسکس کرے گی. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ کویشچن ہے لاہور ہائی کورٹ الاؤز نواز شریف ٹو ٹریول ابراڈ فار ڈیش ویکس. 4 ہفتوں کے لیے ہائی کورٹ نے اجازت دی کہ وہ اپنے علاج کے لیے باہر جا سکتے ہیں. 16 نومبر کو یہ ان کو اجازت ملی تھی. سوشل میڈیا monitoring a web monitoring system installed in Pakistan in collaboration with which country company. کس ملک کی کمپنی کے ساتھ پاکستان کا جو سوشل میڈیا ہے جو بے لگام ہوا ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کس ملک کے ساتھ پاکستان جو مل کے کوئی کمپنی یہ ان کے لیے مانیٹرنگ کے لیے سسٹم لا رہا ہے؟ تو پاکستان US کمپنی امریکن کمپنی کے ساتھ یہ مل کے کام کر رہا ہے. دا ایشین ڈیولپمنٹ بینک ADB بھی، اگر ADB آ جائے تو اس سے مراد ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے. اپرووڈ لون فار اے پروجیکٹ ان ایجوکیشن سیکٹر فار وچ پروونس. تو سندھ کے لیے جو ایجوکیشن سسٹم کے لیے انہوں نے ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے 28 اکتوبر 2019 کو لون اپروو کیا 75 ملین. تو نیکسٹ ہے جی دوستو The Punjab government declared a metropolitan city under the new local government. metropolitan city ہوتا ہے جو big city، جس طرح لاہور ہو گیا، فیصل آباد ہو گیا، اسی طرح انہوں نے ملتان کو بھی میٹروپولیٹن سٹی کا درجہ دے دیا ہے. اور یہ کس کے تحت دیا ہے؟ ملتان کو دیا ہے، اور لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2019 کے تحت اس کو درجہ ملا ہے. اس ویڈیو کا پاسورڈ کا دوسرا حصہ پاک ہے. ٹوٹل 4 حصے ہیں، پوری ویڈیو دیکھیں یقیناً آپ کو مل جائے گا. FATF decided to retain Pakistan on its grey list and check again in which month. جو FATF ہے اس نے پاکستان کے بارے میں کہا ہے کہ اس کو گرے لسٹ میں ہی فی الحال رہنے دیا جائے، اور دوبارہ یہ فیبرری 2020 کے اندر چیک کریں گے کہ کیا جو ہم نے کہا تھا ان کے اوپر انہوں نے کام کیا یا نہیں. FATF سے مراد ہے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس. اس کا کیپٹل کدھر ہے یہ مجھے آپ کمنٹس میں بتائیں گے پلیز. وچ پرسنالٹی آر کالڈ ڈیوک اینڈ ڈچز آف کیمبرج. تو دوستو جو ہے برٹن جو پرنس ولیم اور کیٹ کو یہ کہا جاتا ہے کرنٹ کیپٹن آف پاکستان کرکٹ ٹیم ان 2019. جو اس وقت ٹیسٹ کے میچ کے جو کیپٹن ہیں اظہر علی ہیں، اور T20 کے انٹرنیشنل کے بابر اعظم ہیں. اور ون ڈے کے کون کیپٹن ہے پلیز مجھے کمنٹس میں بتائیے گا. Which 2 countries sign an agreement on the exemption from visa requirement. تو پاکستان اور کیوبا کے درمیان یہ ایگریمنٹ ہوا ہے 30 اکتوبر 2019 کو. نیکسٹ ہے جی کارکے رینٹل پاور کیس ورتھ 1.2 بلین. ڈیٹ کمپنی بلانگ ٹو وچ کنٹری. دوستو آپ نے پچھلے دنوں سنا ہوگا کہ راجہ رینٹل کے نام سے ایک بڑا آپ کو مشہور ہے، آپ کے ہمارے وزیر اعظم آئی تھنک تھے وہ، تو ان کے بارے میں یہ وہی کیس ہے. ترکی جو پاکستان ابھی وزیر اعظم گئے تھے ترکی میں، تو انہوں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ جو 102 بلین جو انہوں نے جرمانہ کیا ہے وہ ختم کر دیا جائے. تو وہ ختم ہو گیا. یہ ترکش کمپنی تھی کارکے جو ہے رینٹل پاور، یہ ترکی کی کمپنی تھی، اور یہ ان کے پاکستان کے اوپر جو جرمانہ لگایا تھا انٹرنیشنل سینٹر فار سیٹلمنٹ انویسٹمنٹ ڈسپیوٹ نے لگایا تھا یہ جرمانہ، اور یہ سینڈیک کی طرح ہی ایک جرمانہ لگا تھا. یہ ہوا تھا کہ 2009 جو ہے 2009 کے اندر
पीपल पार्टी की हुकूमत थी तो उन्होंने जो रेंट के ऊपर पावर स्टेशन दूसरे कंट्रीज से मंगवाए थे। इसी तरह तुर्की ने भी ये भेजा था, और जब पाकिस्तान में आया तो 2012 में इन ये ख्वाजा आसफ जो है उन्होंने केस कर दिया इसके ख़िलाफ़ कि ये गलत चीज़ है वगैरह वगैरह। तो सुप्रीम कोर्ट के उस वक्त के चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब जो थे उन्होंने इसको गलत करार देके ख़त्म कर दिया, जिसका उन्होंने केस किया और पाकिस्तान को 1.2 बिलियन जुर्माना देने का कहा गया, जो कि इमरान खान साहब अभी गए थे तो उन्होंने ये ख़त्म करवा दिया। विच प्रोविंस लॉन्च ए पब्लिक टॉयलेट ऐप फॉर टूरिस्ट, तो केपी के गवर्नमेंट ने ये शुरू की है। विच क्रिकेट स्टार हॉनर्ड विद एशिया सोसाइटी गेम चेंजर अवार्ड, एशिया सोसाइटी गेम चेंजर जो अवार्ड है ये किस औरत को, किस पाकिस्तानी क्रिकेटर को दिया गया, तो सना मीर जो है इनको दिया गया था। इसके अलावा इनका अवार्ड जो इनके बहुत बड़ा इनका काम जो है, इन्होंने ये पाकिस्तान की पहली और इंटरनेशनल दुनिया की 5वीं औरत हैं जिन्होंने 150 विकेटें वनडे के अंदर ली हैं। इस वीडियो के जो पासवर्ड का तीसरा हिस्सा जो है वो है 4, बाकी एक हिस्सा आगे जाके बताता हूँ। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान रिप्लेसेस PMDC विद विच इंस्टीट्यूट, PMDC दोस्तों एक डॉक्टरों के लिए इदारा है, जिस तरह HEC होता है इसी तरह PMDC ये डॉक्टरों का है। ये पाकिस्तान भी गवर्नमेंट ने इसका नाम और इसको रिप्लेस कर दी है पाकिस्तान मेडिकल कमीशन में, ठीक है। PMC अब इसका नाम हो गया है। ये 21 अक्टूबर 2019 को चेंज हुआ था। पाकिस्तान मेडिकल कमीशन ऑर्डिनेंस 2019 के तहत सदारती ऑर्डिनेंस यानी के तहत ये चेंज हुआ है। PMDC से मुराद है पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल, जबकि अभी PMC हो गया पाकिस्तान मेडिकल कमीशन। ये देख लीजिए क्योंकि ये कुछ ज़रूर है बहुत, क्योंकि बड़ा इंस्टीट्यूट है। हु बिकम पाकिस्तान फर्स्ट फीमेल गूगल डेवलपर एक्सपर्ट इन मशीन लैंग्वेज लर्निंग, तो दोस्तों मशीन लर्निंग के अंदर अक्सा जो है कौसर ये इन एक्सपर्ट थी। इन्होंने ये फर्स्ट फीमेल पाकिस्तान की तरफ से गूगल की और नस्ट से इन्होंने ग्रेजुएट किया है। नेक्स्ट है वेयर इज़ पाकिस्तान फर्स्ट LNG टर्मिनल लोकेटेड, पाकिस्तान का पहला जो टर्मिनल LNG टर्मिनल कहाँ पे है, ये पोर्ट कासम के ऊपर है कराची में। और पाकिस्तान फर्स्ट LNG जो टर्मिनल है इसने 3 बिलियन इन 2.5 ईयर के अंदर बचाए हैं पाकिस्तान के लिए, और इस पाकिस्तान को सपोर्ट किया है एक्सन मोबाइल टू हेल्प बाइड LNG टर्मिनल इन पाकिस्तान। एक्सन मोबाइल जो है अमेरिकन कंपनी है, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी यूनेस्को जो है इंक्लूडेड लाहौर इन, तो दोस्तों इन्होंने क्रिएटिव सिटी के अंदर लाहौर को शामिल किया है। और क्रिएटिविटी क्या है लाहौर की, लिटरेचर। इसके अलावा भी 66 कंट्रीज़ इस में उन्होंने शामिल किए हैं, जिसमें कुछ कंट्रीज़ हैं जिनको ये कैटेगरी थी गैस्ट्रोनॉमी, म्यूज़िक, डिज़ाइन, मीडिया, आर्ट्स एंड फिल्म वगैरह इनमें। लेकिन लाहौर को लिटरेचर के अंदर ये पूछ सकता है कि लाहौर जो है क्रिएटिव सिटी है तो किस में है, या ये पूछ सकता है कि यूनेस्को ने किस में शामिल किया, तो क्रिएटिव सिटी में। अच्छा जी, एग्रीकल्चर सेक्टर ग्रोथ रेट इन द फाइनेंशियल ईयर 2019 तो 0.85 जो है ग्रोथ रेट था, जबकि जो टारगेट था 3.8% हासिल नहीं हो सका। इन्वेस्टमेंट के अंदर ग्रोथ रेट 1.9%, इंडस्ट्री ग्रोथ रेट जो था 1.40%, ठीक है जी। GDP ग्रोथ रेट ऑफ पाकिस्तान इन 2019 3.30 है पाकिस्तान का GDP ग्रोथ है, ये बहुत अहम है, ये देख लीजिएगा। और कहा जा रहा है कि अगले साल भी लो ही होगा, 2020 में 2.35 रहेगा। नेक्स्ट है जी सबक जई जो डैम है इज़ बीइंग कंस्ट्रक्टेड अंडर वापडा विजन 2025 के अंदर। ये कहाँ बनेगा, ये दोस्तों बलोचिस्तान के अंदर बनेगा सबक जई डैम जो है, और जोहब जो रिवर है और जोहब के अंदर ही ये है, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी करंट फेडरल मिनिस्टर फॉर प्लानिंग डेवलपमेंट रिफॉर्म इन
پاکستان تو اسد عمر صاحب جو ہیں کرنٹ ریفارم ہیں، اسد عمر کو ابھی بنایا ہے، یعنی کہ پلاننگ کے جو اس سے پہلے ہی ریپلیس کیا ہے انہوں نے مخدوم خسرو بختار جو ہیں ان کو جگہ یہ اسد عمر صاحب آئے ہیں۔ نیکسٹ ہے جی کرنٹ فیڈرل منسٹر فار نیشنل فوڈ سیکورٹی اینڈ ریسرچ، تو مخدوم خسرو بختیار صاحب اس کے ہیں۔ نیکسٹ ہے ہو از دا کرنٹ آئی جی آف پنجاب پولیس، تو شعیب دستگیر جو ہیں یہ کرنٹ آئی جی پنجاب پولیس ہیں اور یہ 28 نومبر 2019 سے تعینات ہیں۔ کرنٹ چیئرمین آف پاکستان ریڈ کریسنٹ سوسائٹی PRCS کے جو ہے ڈاکٹر سعید الہی ہیں، ویسے اس کے اوپر انہوں نے برار الحق جو سنگر ہیں ان کو تعینات کیا تھا، جس کو لاہور ہائی کورٹ نے کالعدم قرار دے دیا۔ کرنٹ چیئرمین آف دی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی، تو کرنٹ چیئرمین رانا تنویر حسین نون لیگ کے ہیں، یہ اس سے پہلے شہباز شریف تھے، انہوں نے ریزائن کر دیا، اس کے بعد یہ رانا تنویر حسین صاحب آئے ہیں۔ کرنٹ چیف آف جنرل سٹاف آف پاکستان آرمی، تو لیفٹیننٹ جنرل شیر شمشاد مرزا جو ہے یہ جنرل سٹاف آف پاکستان آرمی ایک اہم عہدہ ہے۔ کرنٹ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی یہ بنے ہیں جی جنرل ندیم رضا صاحب، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ دوستو کرتارپور کا بہت اہم ٹاپک ہے اور اس کے اوپر بھی ہم ڈسکس کر ہی لیتے ہیں۔ جب یہ ننکانہ صاحب جو ہے 1469 کے اندر پیدا ہوئے تھے اور ان کی وفات جو ہوئی 22 ستمبر 1539 کے اندر کرتارپور کے اندر یہ ان کی وفات ہوئی تھی، اور یہ پیدا ننکانہ صاحب میں ہوئے تھے اور 70 ایئر ان کی ٹوٹل ایج جو 70 سال تھی۔ فل نیم ان کا نانک تھا، اور سری ڈیرا بابا نانک صاحب گردوارہ ایک اور ہے، وہ کدھر ہے؟ یہ گرداسپور میں ہے۔ یہ آپ سری ڈیرا اگر یہاں صرف آ جائے ڈیرا بابا نانک صاحب کدھر ہے تو وہ گرداسپور میں ہے جو انڈیا میں ہے۔ ان کے 2 بیٹے تھے، بابا سری چاند ان کا بڑا بیٹا تھا، اور بابا لکھمی داس جو تھے یہ ان کے دوسرے بیٹے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ ان کے مذہب کے خلاف تھے، یہ ہندوازم کو پریفر کرتے تھے۔ پاکستان اینڈ انڈیا سائن دا ہسٹوریکل ایگریمنٹ آن کرتارپور کوریڈور کے اوپر 24 اکتوبر 2019 کو پاکستان اور انڈیا کے درمیان ایک معاہدہ ہوا تھا۔ کتنے سکھ ہر روز سفر کر سکتے ہیں؟ 5000 سکھ ڈیلی سفر کر سکتے ہیں، اور ان کی فیس کیا ہے یہ مجھے نیچے آپ نے کمنٹس میں بتانا ہے۔ بابا گرو نانک جو ہے یونیورسٹی جو ہے بنائی گئی ہے حالیہ، کہاں پر یہ بنی ہے؟ یہ ننکانہ صاحب کے اندر بنائی گئی ہے سکھوں کے لیے اسپیشل۔ برتھ اینیورسری ان کی کون سی برتھ اینیورسری؟ 550ویں برتھ۔ یہ بہت اہم کویشچن ہے، ان میں سے کوئی بھی پوچھا جا سکتا ہے، لہذا دیکھ لیجئے گا۔ اس ویڈیو کا پاسورڈ کا چوتھا آخری جو حصہ ہے 20 ہے 20، ٹھیک ہے جی۔ نیکسٹ ہے پاکستان ایشوز، پاکستان نے ان کی یاد میں پاکستان ایشو کومیموریٹیو یعنی کہ میموری کے اندر کوئن ٹو مارک گرو نانک 550ویں برتھ ڈے کے اوپر جو ایشو کیا، کتنے روپے کا تھا؟ تو یہ دوستو 50 روپے کا ہی تھا۔ آپ یاد رکھیں کہ 50 اور 50 کا یہ تھا، اور برتھ ڈے ان کی 550 جس طرح بتا، اور اس کے علاوہ پوسٹ اسٹیمپ بھی ایک جاری کی گئی تھی، وہ 8 روپے کی تھی، یہ میں نے پچھلی ویڈیو میں ویسے بتا دیا تھا۔ فاؤنڈر آف سکھ ریلیجن کون تھے؟ گردوارہ کرتارپور صاحب، ان کو نانک صاحب جس کو کہا جاتا ہے، اور نارووال ڈسٹرکٹ پنجاب میں ان کا جو ہے آخری رام گاہ ہے۔ اس کے علاوہ دوستو گرو نانک کا یہ ہے، آپ ساری چیزیں دیکھ لیں کیا کیا اس میں چیزیں ہیں، لیکن آپ نے دیکھا ہوگا یہ ڈسٹرکٹ جو ہے ڈسٹینس اباؤٹ 2 کلومیٹر، دونوں یہ بھی پوچھ سکتا ہے کتنا دونوں میں فرق ہے۔ انڈین اور پاکستان کے درمیان جو کوریڈور بنا ہے 2 کلومیٹر کا ہے یہ۔ اور تھینک یو دوستو، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو یقیناً آپ کو
बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। और इसमें मैंने, अगर आपने वीडियो शुरू में नहीं देखी, इसमें सारी चीज़ें वो डिस्कस की हैं जो आपके आने वाले मंथ के अंदर, इस महीने में जो भी करंट अफेयर आ सकता है तकरीबन वो सारा डिस्कस कर दिया। अगर आपको इंटरनेशनल करंट अफेयर चाहिए तो उसके लिए मुझे नीचे कमेंट्स में बताएं कि वो वीडियो बनानी चाहिए, तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे इंटरनेशनल करंट अफेयर की भी वीडियो बना दें। ये पाकिस्तान के करंट अफेयर थे। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। थैंक्स सो मच। अल्लाह हाफिज़।